قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں دارالوحی انسٹیٹیوٹ, میں ہوں محمد اویس, ہمارے سب کے خبر محمدی صاحب موجود ہیں گھر سب سے, آج ہم کلیکشن کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا گھر سب, ہمیں یہ بتائیں خطرناک خواب کون سے ہیں اور ان سے حفاظت کیسے کی جائے؟ وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اہم سوال ہے ویسا باپ جی, ٹاپک بھی آج کا اہم ہے, خطرناک خواب. یہ میں پانچ انشاءاللہ تعالیٰ رکھوں گا جی. سب سے پہلا خواب یہ ہے, انسان خواب کے اندر آگ دیکھتا ہے جی. آگ کی مختلف تعبیریں, اس کی اچھی تعبیر بھی ہے جی, بری تعبیر بھی ہے جی. خواب دیکھی, خواب میں آگ دیکھی, آگ انسان کو جلا رہی ہے جی. جس جس حصے کو جلایا گیا ہے جی جی, اس قدر انسان کو اس کے مطابق زندگی کے اندر اس بندے کو دکھ اور تکلیف اور پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا. خواب کے اندر انسان دیکھتا ہے آٹا چھاننے والے کو جی. اس کی تعبیر ہے ایک ایسی عورت جو کہ فضولی اور یعنی خامیوں والی آسی عورت, جس کو کہتے ہیں نافرمان عورت. آٹا چھاننے والا, اس سے مراد یہ ہے کیونکہ یہ بھی فضول عورت ہے, فضول گوئی کرتی پھرتی ہے, فضول بولتی پھرتی ہے, نافرمان ہے, گناہگار عورت ہے جی. اور اسی طرح خواب کے اندر انسان سرخ بادل دیکھتا ہے, سرخ بادلوں کی مختلف قسمیں, سرخ بادل دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر ہے عذاب. قوموں پر جب بھی عذاب آیا, پہلی قوموں پر سرخ بادل کی شکل میں. تو اسی طرح خواب کے اندر انسان ازدہا دیکھتا ہے, بہت بڑا سانپ, تو اس کی تعبیر ہے قوی دشمن جی, اور جو کہ بہت ہی بڑا مضبوط دشمن. اسی طرح خواب کے اندر انسان اونٹ دیکھتا ہے, اونٹ کی بھی مختلف تعبیریں, اس میں سے خطرناک خواب جو ہے اونٹ والا وہ یہ ہے, اونٹ گول گھوم رہا ہے, تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کو غم رنج یہ چیزوں کا سامنا کرنا پڑے گا. یہ تھی مختلف خوابوں کی مختلف تعبیریں. بہت شکریہ کر صاحب. ناظرین, کسی بھائی بہن کو خواب آئے تو نیچے ڈسکرپشن میں کر سب کا نمبر مینشن ہے, آپ رابطہ کیجیے گا, رپلائی انشاءاللہ ضرور ملے گی. اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ قد صدقت الرؤیا انا کذلک